میں ایک مسئلہ سمجھیں, اللہ آپ کو مجھے سمجھ عطا فرمائے. فرمایا اس دعوت میں وہ شریک ہوں گے جنہوں نے داڑھی کبھی منڈائی نہ ہوگی. جب اللہ دعوت کرے گا نا, اس دعوت کے اندر حکم یہ ہوگا کہ جنہوں نے زندگی بھر داڑھی نہ منڈائی نہ کٹائی وہ تو شریک ہوں گے, لیکن جنہوں نے دنیا کے اندر داڑھی منڈائی تھی یا کٹائی تھی وہ دعوت میں شریک رہوں گی. جو حکم آ جائے گا اللہ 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 آپ کو مجھے ایسے گناہوں سے بچائے, اللہ ہم سب صبر فرمائے. تو یہ معاملہ ہوگا جنت کے اندر. اب آپ غور فرمائیں, جب رب دعوت کر رہا ہوگا نکاح کر رہا ہوگا تو آپ غور فرمائیں کیا کچھ کار ہوگی مومنوں کی جو دعوت کے اندر شریک ہو جائیں گے. کتنا بڑا انعام میرے رب کا ہوگا جب اللہ کھلا رہا ہوگا اور مخلوق آ رہی ہوگی جنتوں کے لیے نعمتیں ہو جائیں گی. یہ کس وقت دعوت ہوگی؟ جب تمام لوگ دو رخ سے نکل کر جنت میں آ جائیں. جب تک جہنم میں کوئی پڑا رہے گا نا یہ موقع رہے گی. جب سارے انسان جس سے بھی کلمہ پڑا تھا اور دو رخ سے آزاد ہوں گے, جب خدا کے علم ہے کسی مدت لفظ عام دو رخ کا نام لینا بڑا آسان ہے. ذرا گرم تیل کے اندر ہاتھ ڈال کے دیکھو نا, یہ گرم تیل تیل گرم کرا کے ذرا ایک قطرہ آنکھ میں ڈال کے دیکھو پھر مزہ آ جائے گا گرمی کیسی ہے. اس جہنم کی گرمی کا یہ مقابلہ کیا ہے؟ فرمایا جہنم کی گرمی تو اپنی جگہ, حشر کی گرمی والی جو حالت ہوگی دنیا کے گرم شراب تیل کیا جائے جس کو آگ لگ جائے حشر سے نکال کر اس میں ڈال دیا جائے تو اس کو نیند آ جائے گی, اتنی گرمی وہاں شدت حشر میں ہوگی. اور جہنم کی گرمی کا آپ اندازہ لگا رہے, اللہ آپ پر میرے پلے فرمائے. تو یہ معاملہ ہوگا ہر جنت کا. اللہ آپ کو مجھے جنت والی نعمتیں عطا فرمائے اور یہ یاد رکھ لیں ہمیشہ خدا سے دعا مانگتے رہیں کہ اللہ مجھے جنت الفردوس عطا فرما دے. نماز کوئی نہ چھوڑے, زکات ہمیشہ دیتے رہیں, لغو باز سے اعراض کر جائے, امانتوں میں خیانت نہ کریں, اپنے وعدوں کے خلاف نہ کریں, نماز کی حفاظت کریں. کتنا مختصر زندگی ہے کہ عمر دنیا پیش عقبا دستو, عمر دنیا پیش عقبا تیرا لات نہیں راہ تستو. فرمایا ساری دنیا کی زندگی کو لیا جائے قیامت کے مقابلے میں ایک گھنٹہ ہی ہے. اب اس گھنٹے میں بتاؤ آپ کے میرے حصے میں آدھا سیکنڈ آئے گا, اپنی عمر کو ہم لیں نا اس کے مقابلے میں آدھا سیکنڈ. تو فرمایا اس ایک تھوڑے وقت کے لیے کیوں جہنم خرید کر کے بلا کر مرنا تو ہے ہی, ہمیں نہ کوئی رہا ہے نہ رہنا ہے. تھوڑے دن سنوں چلو تو فرمایا عمر دنیا پیشے اکبا تیرا لات نہیں. فرمایا کون عقل مند ہو اس دنیا کے اندر اتنی بڑی زندگی کو برباد کر سکتا ہے؟ وہی کرے گا جو بے ایمان ہوگا. جس میں ایمان ہوگا کبھی اپنی عمر برباد نہ کرے گا. مختصر عمر ساری ہے ہماری. اب ہماری عمر 60 سال ہو, 15 سال ہمارے ہو گئے نابالغی کے, 30 سال ہمارے سونے کے آ گئے کیونکہ آدھی رات تو سوتے ہیں نا, 30 سال سونے کے آ گئے, 15 سال نابالغی کے آ گئے, باقی 15 سال 15 سال کے لیے اتنے پاپ کی سکتے ہیں, اتنے پاپ 15 سال کی عمر میں. 15 سال اگر خدا کی جاب میں گزار میں کیا کچھ ہوگا. اللہ آپ کو مجھے عمل کی توفیق عطا فرمایا. مہمن ہو یا اللہ ہو یا عزیز ہو یا اللہ ہو یا جبار ہو یا اللہ ہو یا متکبر ہو یا اللہ.
یا خالق ہو یا اللہ ہو یا بارے ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا